وسلم على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. مشاہدے دے آدمان پردان جناب نصیب گوش صاحب، ساڈے من ٹھاٹ پرانے جناب مسعود صاحب، ساڈے باقی سارے دوست احباب، میزبان مہمان، سو جوان سنوئیے، سب نو آج ہی کہنا انجمن ارباب ذوق ملوں گی اور ذاتی طور پہ تسان سارے نے آ کے سارا مان بدھایا، بہت شکریہ. اللہ رب العزت کا لکھ لکھ شکر ہے. اج انجمن ارباب ذوق اجرا شاہ مقیم کی 21ویں ادبی بیٹھک میں اسی حاضر. 21 ورے پہلا یہ تھارا سی جدوں سرگودا دے شاعر جناب شاکر نظامی کی صدارت میں انجمن کا پہلا مشاعرہ ہوا. 21 ورے بیت گئے. اس دن لایا جان والا نکا جہا بوٹا اج چھاوڑا رخ بن چکا ہے، جی چھاویں ادب کی پالنا ہوں. یہاں 21 ورہ ملک کے وڈے وڈے سر کٹنے شاعروں نے انجمن کے یہاں مشاعروں میں غلط کی تھی. لوکائی میں اپنی فکر منڈی جناب علی انجمن ارباب ذوق گجرا کا ماٹو ادب برائے زندگی ہے. باہر میلے کا سلسلہ شروع کرنے لگے. جی ٹیچے میتھے گئے سن انہوں میں ایک تو یہ سی کہ اس علاقے کے گھبرو جنہوں میں سمے کی کڑتن سے لوبھ کروتھ کی ودتی ہوئی وش میں کٹ کے پیار محبت بھائی چارے کھیمن نمن دے بہت مل. اس علاقے کے گبرو جنہوں نے جو سمے کی کڑکن سے لوگ کروڑ کی ودتی ہوئی وش میں کٹ کے پیار محبت بھائی چارے کھیمن نمن کے سچے جذبے پردیاں سمجھیاں فکر بھری. سوچاں پکی پی ہوئی حق تے نہ حق دے ویروے والی لکیر نو رسنایا جائے. بے عملی تے بد عملی دی نامراد پینک وچوں کڈ کے نوجوان نسل نو ہلاشیری دے دیا ہویا علم تے عمل دیاں اجوکیاں رسماں دی پچھان کر. دوجا یہ سی کہ اس علاقے کے شاعروں کے لکھاریوں نے سوچ وٹاندرے کے موقع دیتے جاؤ. جناب علی بیتے ہوئے انہیں 21 ورہاں کا ادبی پینڈا کٹتے چھکتے اسی پیچے دے لگے اتے یا نہیں، یہ نیا تو دانے بھی نہیں کرتے رہیں گے. میں تو اس گل سے خوش ہاں کہ حجرہ شاہ مقیم کے علمی ادارے پوری طرح آباد تے نشہ خانے ویران نے. محبت حجرہ شاہ مقیم کے علمی ادارے پوری طرح آباد تے نشہ خانے ویران نے. محبت مربت سے سانجے دیا خوشبوئیں کھنڈیاں ہوئی نے. غریباں مسکینہ تے ضرورت مندان دے لکویں چھپویں امداد لئی دیوارے رحمت موجود ہے. بے سہارا تے لاوارس بڈھے لوکاں لئی پائیونیئر ٹیم والوں اولڈ پیپل ہاؤس موجود ہے. تحریک الکتاب والوں بالاں دی مفت تعلیم تے درس قرآن دا انتظام مضافاتی علاقیاں تے کپڑایا جا چکا ہے. ہور ساڈیاں بہت ساریاں ٹیماں تے ادارے عوام دی خدمت واسطے بہت سرگرم نے اور کام ہو رہا ہے. جناب علی انجمن ارباب ذوق ادب برائے زندگی دی سوچ نوں سامنے رکھدے ہویاں کام کر رہی ہے. اللہ پاک کا شکر ہے کہ ملک کے ادبی اداروں میں انجمن ارباب ذوق قدرت ہے ایک مجھ ہے جہاں سارے لیے مان جو گے سارے ادبی کاموں میں سارے ادبی کاموں میں حجرہ شاہ مقیم دیا ساریا سیاسی سماجی ادبی اور کاروباری تنظیمیں سارا ہمیشہ ساتھ دیا گیا نے. خاص طور پر جماعت اسلامی حجرہ نے ہمیشہ سارا ساتھ دیتا تے ہمت ودائی. میں انہیں سب تنظیموں کا بہت بہت مشکور ہوں. تو سارے سجنوں کے میزبانوں نے سارے سدے نے قبولیا کہ اس ادبی بیٹھک میں غلط کر کے سارا مان بدایا تو آیا سر متے جی آیا نے اچھا.